अगर नेकी इंसान को नरम करने की बजाय सख्त बना दे तो समझ लीजिए वो नेकी नहीं, वो नफ्स है। आपने कभी गौर किया है वो लोग जो हर लम्हा इबादत में मस्त रहते हैं वो बुलंद क्यों नहीं होते, बल्कि बाज औकात वो खुद को दूसरों से ऊपर समझने लगते हैं। और वो इल्म जो इंसान जमा करता है, क्या वो उसे आजिज़ी देता है या गरूर की एक पोशीदा लाश बन जाता है? जिक्र के बाद दिल नरम होता है या सख्त? क्या वाकई हम अल्लाह के करीब आ रहे हैं या अपनी तारीफ में गर्क हो रहे हैं? आज हम एक ऐसे राज के करीब पहुंचने वाले हैं, वो राज जो अक्सर बयान नहीं किया जाता, वो राज जो इंसान के अंदर की दुनिया को बदल देता है मगर जुबानों से छुप जाता है। ये राज हमें वो सच दिखाएगा जो ना किसी मदरसे की किताबों में है, ना किसी आम बातचीत में। बस खामोशी में, दिल के आईने में खुद को देखने की हिम्मत चाहिए। अगर आपने ये सोचना शुरू कर दिया, अगर आपने दिल से पूछा कि मेरी नेकी मुझे नरम कर रही है या सख्त, तो यकीन करें आपने सबसे पहला कदम उठा लिया है। जब हम अपने दिल की तरफ देखते हैं तो सबसे पहला खुद का आईना सामने आता है, आईना ए नफ्स। हमारी इबादत, हमारा इल्म, हमारा जिक्र, ये सब हमें अल्लाह के करीब ले जाते हैं या हमारे नफ्स की तस्कीन करते हैं। कभी सोचा है कि नमाज के बाद जो गरूर पैदा होता है वो आपकी नेकी की बुनियाद है या आपके नफ्स की मोहर? किताबें पढ़ने के बाद जो हकारत दिल में आती है, क्या वो इल्म का फल है या एक छुपी हुई तकब्बुर की झलक? और जिक्र जब जुबान से निकलते हैं लेकिन दिल में आजिज़ी नहीं आती, तब क्या हम अल्लाह की कुर्बत में हैं या खुद की तारीफ में गर्क हैं? ये आईना सख्त है क्योंकि ये कभी झूठ नहीं बोलता। हर अमल, हर नेकी, हर जिक्र आपके दिल की हकीकत दिखाता है। एक शख्स हर लम्हा इबादत में मशगूल, हर मजलिस में इल्म का खजाना लिए, हर जिक्र में मस्त, लेकिन लोग उसके करीब आते तो पाते कि वो तो गरूर के बोझ तले दब गया है और नेकी सिर्फ एक नकाब है। आप भी कभी अपने दिल से पूछें, क्या मेरा हर अमल मुझे आजिज कर रहा है या मुझे दूसरों से बेहतर महसूस करवा रहा है? ये छोटे लम्हे, वो खामोश सवालात जो दिल में आते हैं, ये हमारी असल हकीकत के बारे में हमें आईना दिखाते हैं। और याद रखें, ये आईना किसी से नहीं डरता, ना किसी इल्म से, ना किसी इबादत से, ना किसी जिक्र से। ये बस सच दिखाता है। अगर आपने अपनी आंखें बंद करके दिल से ये सवाल पूछना शुरू कर दिया तो आपने अपने अंदर की पहली खिड़की खोल दी है। यही वो लम्हा है जब इंसान खुद को पहचानता है और अपनी नेकी और नफ्स के दरमियान फर्क देखता है। मोहतरम दोस्तों, अब हम उस लम्हे पर पहुंचे हैं जब हकीकत छुप कर सामने आती है, असल नेकी की तरफ। असल नेकी वो नहीं जो दिखावे के लिए की जाए, ना वो जो लोगों की तारीफ के लिए हो। असल नेकी वो है जो इंसान को आजिज कर दे, जो उसके नफ्स को कम कर दे, जो दिल में सुकून और खामोशी पैदा करे। सोचिए, एक शख्स जो सबके सामने इबादत करता है, इल्म बांटता है, जिक्र में मस्त रहता है, लेकिन अंदर से खुद पसंद है, क्या वो नेकी की मिसाल है या सिर्फ नफ्स की चमक है? अब इसके मुकाबले में वो शख्स देखें जो खामोश रहता है, जो छुप कर इबादत करता है, जो बगैर दिखावे के इल्म हासिल करता है, दिल में आजिज़ी, दिल में सुकून, दिल में अल्लाह की मोहब्बत। यही असल नेकी है। ये वो नेकी है जो किसी को दिखाई नहीं देती मगर दिल के आईने में रोशन होती है, जो गरूर को मिटा देती है और इंसान को अपने नफ्स के बंधन से आजाद कर देती है। यहाँ हम नून के तसव्वुर की तरफ आते हैं, वो छुपी हुई हकीकत जो इंसान के अंदर की दुनिया बदल देती है, वो अंदरूनी नफ्स की मौत, वो खामोश मरने का लम्हा जो हमें बुलंद नहीं करता बल्कि आजिज करता है। तसव्वुर करें, एक शख्स अपने आप को सबसे कम तर समझ कर इबादत करता है, इल्म सीखता है, जिक्र करता है। वो बुलंद नहीं, वो नर्म है, वो छोटा है, मगर दिल में नूर की रोशनी फैल रही है। यही असल नेकी है। ये नेकी दिखावे की नेकी नहीं, खुद पसंदी की जीनत नहीं, बल्कि खामोशी की ताकत है, आजिज़ी की ताकत है, दिल की रोशनी है जो किसी की नजरों में नहीं आती मगर अल्लाह के करीब ले जाती है।
اور یہی لمحہ ہے جب انسان کے اندر تبدیلی شروع ہوتی ہے، جب وہ دیکھتا ہے کہ نیکی کا معیار دکھاوے میں نہیں، لفظوں میں نہیں، بلکہ دل کی خاموشی اور عاجزی میں ہے۔ یہ لمحہ ہر انسان کے لیے چیلنج ہے۔ کیا آپ اپنی نیکی کو دل کی عاجزی کے ساتھ دیکھ سکتے ہیں، یا آپ اسے غرور اور بلند نظری کے ساتھ دیکھتے ہیں؟ محترم ناظرین، خاموش رہنے کی طاقت وہ راز ہے جو الفاظ سے ظاہر نہیں ہوتا، مگر دل کی گہرائیوں میں روشنی بکھیرتا ہے۔ اللہ کے خاموش دوست وہ لوگ جو دنیا میں نظر نہیں آتے، جو شور میں کھوئے ہوئے نہیں، جو بغیر کسی دکھاوے کے عبادت کرتے ہیں، یہی لوگ واقعی اللہ کے قریب ہیں۔ یہ خاموشی باہر کی خاموشی نہیں، بلکہ اندرونی خاموشی ہے۔ دل کا سکون، نفس کی موت، غرور کی زنجیروں کا ٹوٹ جانا، یہ وہ لمحات ہیں جب انسان حقیقت کے قریب آتا ہے۔ سوچیں، جب ہم عبادت کرتے ہیں، ذکر کرتے ہیں، علم حاصل کرتے ہیں، اگر یہ سب دکھاوے کے لیے ہو تو اثر کم، غرور زیادہ۔ لیکن اگر خاموشی کے ساتھ، دل کی عاجزی کے ساتھ ہو تو اثر گہرا اور طاقت لازوال ہوتی ہے۔ خاموشی میں انسان اپنے آپ کو دیکھتا ہے، اپنے نفس کو پہچانتا ہے، اور دل میں روشنی پیدا ہوتی ہے۔ وہ روشنی جو کسی کی نظروں میں نہیں آتی، مگر اللہ کے قریب پہنچاتی ہے۔ یہ خاموشی، یہ اندرونی سکون، نون کے راز کی طرح ہمیں خود کی چھپی ہوئی حقیقت دکھاتا ہے۔ یہ وہ لمحہ ہے جب ہم اپنے غرور، اپنی خود پسندی، اپنی چھپی ہوئی انا سے آزاد ہو جاتے ہیں۔ یہ وہ طاقت ہے جو انسان کو بلند نہیں کرتی، لیکن دل کو نرم اور خالص کر دیتی ہے۔ یہ وہ لمحہ ہے جب روح بولتی ہے اور لفظ خاموش رہ جاتے ہیں، اور یہ خاموشی، یہ سکون، یہ عاجزی وہ پل ہیں جو انسان کو اللہ کے قریب لے جاتے ہیں، اور اندرونی نفس کی موت کی روشنی میں زندگی کے حقیقی راز دکھاتے ہیں۔ یہی وہ لمحہ ہے جب انسان سمجھتا ہے کہ سب سے بڑی نیکی وہ نہیں جو دکھاوے میں ہو، سب سے بڑی نیکی وہ ہے جو دل میں نرم روشنی پیدا کرے، جو سکوت میں بلند ہو، جو خاموشی میں چراغ جلائے۔ اور اگر آپ نے اپنی زندگی میں کبھی یہ خاموشی محسوس کی تو جان لیجئے آپ نے اس راز کے دروازے کا ہاتھ پکڑ لیا ہے، اور یہ دروازہ آگے کے سفر کے لیے روشنی بناتا ہے۔ محترم دوستو، اب یہ لمحہ آپ کے لیے ہے، ایک لمحہ خاموشی، ایک لمحہ خود سے بات کرنے کا۔ سوچیں، کیا آپ کی عبادت آپ کو نرم کر رہی ہے یا سخت؟ کیا آپ کا علم آپ کو عاجز کر رہا ہے یا غرور کی چھپی ہوئی لاش میں بدل رہا ہے؟ کیا آپ کا ذکر آپ کو اللہ کے قریب لے جا رہا ہے یا صرف خود کی تعریف میں آپ کو غرق کر رہا ہے؟ یہ سوالات آسان نہیں، اور جواب شاید لمحوں میں نہ آئے، مگر اگر آپ نے دل سے پوچھنا شروع کر دیا تو آپ نے اپنی حقیقت کی چھپی ہوئی پرتوں کو چھوا ہے۔ یہ وقت ہے جب آپ اپنے اندر جھانکیں، اپنے اعمال کا آئینہ دیکھیں، اور تسلیم کریں کہ کون سا عمل دل کو نرم کرتا ہے اور کون سا غرور میں اضافہ کرتا ہے۔ یہ لمحے آپ کے لیے ہیں، صرف آپ کے لیے، کسی سے شیئر کرنے کے لیے نہیں، بس دل کی گہرائیوں میں جھانکنے کے لیے، خود سے سوال کرنے کے لیے۔ اور اگر آپ نے یہ سوالات سنجیدگی سے پوچھنا شروع کر دیے تو یقین کریں آپ کا سفر حقیقت کے قریب پہنچنے کی طرف بڑھ رہا ہے۔ یہ وہ لمحہ ہے جب انسان خود کو پہچانتا ہے، اپنی نیکی اور نفس کے درمیان فرق دیکھتا ہے، اور دل کی روشنی میں اگلے سفر کی تیاری کرتا ہے۔ اور وہ لوگ جو خاموش رہتے ہیں، جو دنیا کی نظروں سے اوجھل ہیں، جو اپنی عبادت، علم اور ذکر میں عاجزی اختیار کرتے ہیں، وہ واقعی اللہ کے قریب ہوتے ہیں۔ یہ خاموشی، یہ سکوت، یہ دل کی روشنی ہمیں وہ سچ دکھاتی ہے جو زبانوں سے بیان نہیں ہوتا، وہ حقیقت جو صرف دل کے آئینے میں دکھائی دیتی ہے۔ سوچیں، اگر ہر انسان اپنی نیکی کو دل کی عاجزی سے پرکھے اور ہر عمل میں اپنی انا کی موت محسوس کرے تو دنیا کی حقیقت کیسے بدل جائے گی۔ یہ راز، یہ چھپی ہوئی روشنی وہ لمحہ ہے جب انسان اپنے آپ سے ملتا ہے، اپنے نفس کی حقیقت دیکھتا ہے، اور دل میں ایک پرسکون روشنی پیدا ہوتی ہے جو شاید کبھی ختم نہ ہو۔ یہ لمحہ دعا کا ہے، اے اللہ ہمیں اپنی نیکی میں عاجزی عطا فرما،
ہمارے اعمال کو صرف اپنی رضا کے لیے قبول فرما اور ہمارے دلوں میں غرور اور خود پسندی کی بجائے سکون اور روشنی ڈال۔ ہمیں اپنے خاموش دوستوں کے رستے کی طرح خاموشی میں اپنے قریب لے جا۔ آمین یا رب العالمین۔ اگر آپ دل سے اس دعا میں شامل ہیں تو کمنٹ میں آمین ضرور لکھیں اور اپنے دل کی گہرائیوں سے یہ التجا کریں کہ یہ روشنی ہمیشہ آپ کے ساتھ رہے۔ اور اگر آپ نے آج کے اس سفر میں کچھ سیکھا ہے یا اپنے دل میں چھپی ہوئی حقیقت کو محسوس کیا ہے تو چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ ہم اگلی رازوں بھری ویڈیو میں ملیں اور اسی طرح معرفت اور غور کے لمحات ساتھ بانٹیں۔ تب تک کے لیے اللہ نگہبان۔